अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अल्परसलान बोलम नंबर 22 एपिसोड नंबर 63 का आगाज़ कुछ इस तरह होता है। जंगल में मौजूद केका मनूस अल्परसलान साहब से बहस कर रहा होता है। वो कहता है कि हमारे दरमियान जो भी मुआहदा हुआ था वो किसी हद तक ख़त्म हो चुका है, क्योंकि मैंने तुम्हें यहाँ पर सुरंग की जगह भी दिखा दी और तुमने मेरी जान की हिफाजत करके ये भी साबित कर दिया कि तुमने अपना वादा पूरा कर लिया है। अब मेरे लिए किले वापस जाना बहुत ही मुश्किल हो चुका है, लेकिन कोई ना कोई सूरत हाल ऐसी ज़रूर बनानी पड़ेगी कि मैं वहां पर जा सकूं। मेरी जान अभी भी खतरे में है। और दूसरी बात यह कि तुम जो मेरी जान की हिफाजत करने की बात कर रहे हो, मेरी जान की हिफाजत कम और मेरी जान खतरे में ज़्यादा आ रही है। अल्परसलान साहब जवाबन कहते हैं कि मुझे लगता है कि जवाहर का असर अब तक तुम्हारे सर से नहीं गया। अल्परसलान साहब जवाबन ये भी कहते हैं कि हम मुआहदा नहीं तोड़ते, लेकिन अगर ये मुआहदा ख़त्म हो जाता है तो ये एक खुशखबरी की बात है। लेकिन तुम मुझे ये बताओ कि क्या तुम अपनी ही सरजमीन पर अपने ही लोगों से छुपते फिरोगे, क्योंकि वो लोग तुम्हारे बारे में अब ये नहीं सोचते कि तुम एक वफादार गवर्नर हो। शायद उनकी राय अब तुम्हारे बारे में बदल चुकी होगी। और फिर वो कहते हैं, क्या तुम मेरी तरह लिपारियत भाइयों से जान नहीं छुड़ाना चाहते? किका मनूस कहता है कि मैं जान छुड़ाना चाहता हूँ, लेकिन मैं अपनी जान ज़ाया नहीं करना चाहता, क्योंकि यहाँ पर तुम्हारे साथ रहते रहते मेरी जान ज़्यादा खतरे में आ रही है। और तो और मेरे पीछे अब जोजन भी पड़ा है। उसको भी लगता है कि मैं एक गद्दार इंसान हूँ और वो मुझे मारना चाहता है। गर्ज ये कि एक बात को अपने जहन में रखो कि मुझे अपनी ज़िंदगी बहुत अजीज है। किका मनूस कहता है कि मुझे अब तुम्हारी पूरी बात की समझ आ रही है। तुम ये चाहते हो कि मैं किले वापस जाऊं और वो लोग मेरी जान ले लें। अल्परसलान साहब कहते हैं कि अगर तुम अपना नाकिस दिमाग इस्तेमाल ना करो और मैं तुम्हें जो भी कहूँ तुम उसको हर्फ ब हर्फ मान लो और उसी मंसूबे के तहत चलो, तो कोई भी तुम्हें किसी किस्म का नुकसान नहीं पहुंचाएगा और उल्टा लिपारियत भाइयों से भी जान छूट जाएगी, यानी हम उनको भी जहन्नुम वासिल करने में कामयाब हो सकते हैं। किका मनूस कहता है कि अब तुम मुझसे क्या चाहते हो, क्या तुम मुझे बताना पसंद करोगे? दूसरी तरफ ऐवान अपने बाप की खोपड़ी पकड़कर रत्ती से कह रहा होता है कि देखो, हमारे वालिद कितने मुस्कुरा रहे हैं। उनको यह पता चल चुका है कि हमने अपना बदला ले लिया है, यानी कि गवर्नर केका मनूस और अल्परसलान दोनों ही मारे जा चुके हैं। रत्ती ऐवान की तरफ देखते हुए कहता है कि मेरे पास तुम्हारे लिए एक और खुशखबरी है, लेकिन उसके लिए तुम्हें कुछ देर सब्र करना होगा। तुम थोड़े तंदुरुस्त हो जाओ तो तुम्हें बताना ज़्यादा बेहतर रहेगा। ऐवान कहता है कि मुझे खुशखबरियाँ बहुत पसंद हैं। फिर वो उस खोपड़ी की तरफ देखकर रत्ती की तरफ मुतवज्जो होकर कहता है कि बाबा तुमसे पूछ रहे हैं कि तुम्हारे दिमाग में इस वक्त क्या चल रहा है। रत्ती कहता है कि गवर्नर केका मनूस मर चुका है और उसके तमाम दर रिश्तेदारों में से सिर्फ एक रिश्तेदार यहाँ पर मौजूद है, और वो है शहजादी एवा दोकिया। और शहजादी एवा दोकिया तुम्हें पसंद करती है। ऐवान खोपड़ी की तरफ देखते हुए कहता है कि बाबा भी उसे पसंद करते हैं। फिर रत्ती उसे कहता है कि तुम्हें एवा दोकिया से शादी करनी होगी, जिसके नतीजे में यहाँ पर मौजूद लोगों की नज़र में तुम्हारी अहमियत और ज़्यादा बढ़ जाएगी और आनी और वासपुरा कान पर फिर सिर्फ हमारी हुकूमत हुआ करेगी और कैसर समेत तमाम तर सलीबी कुव्वतों को हमसे कोई मसला नहीं रहेगा। अभी ये बातचीत जारी होती है कि इतने में शहजादी एवा दोकिया वहां पर आ जाती है और छुप कर उन दोनों भाइयों की बातें सुनने लगती है। उस वक्त ऐवान अपने भाई रत्ती से पूछ रहा होता है, क्या शहजादी एवा दोकिया मुझसे शादी करने पर रजामंद हो जाएगी? रत्ती कहता है कि कोई भी शख्स इतना बेवकूफ़ नहीं होता कि वो अपनी मौत को दावत दे, यानी कि अगर शहजादी एवा दोकिया ने तुम्हें इनकार किया तो उसकी सज़ा सिर्फ मौत होगी और वो ये हरगिज़ नहीं करेगी। और तो और दियोजन भी इन तमाम तर सरजमीनों के ऊपर नज़र रखकर बैठा है और वो चाहता है कि इस पूरी सरजमीन पर सिर्फ उसकी हुक्मरानी हो, यानी कि ये तमाम तर सरजमीन उसकी तहवील में हो। और इसी वजह से उसने केका मनूस को बआसानी कत्ल भी कर दिया है। एवा दोकिया जिसने ये तमाम तर बातें सुन ली होती हैं, वो ये सुनकर बहुत घबरा जाती है। एवा दोकिया अपने कमरे में दाखिल हो जाती है और अपनी मुलाजमा से कहती है कि अब जो बात मैं तुमसे करने लगी हूँ इसको गौर से सुनना। मेरा यहाँ से जाना बहुत ज़रूरी हो गया है, यानी कि मुझे फ़रार होना पड़ेगा। मेरी जान इस वक्त खतरे में है। मुलाजमा उससे पूछती है, आखिरकार अगर आप यहाँ से चली भी जाए तो आप कहाँ अपने आप को महफूज समझेंगी? आपके लिए कोई भी ऐसी जगह नहीं है जहाँ आप बामहफूज रह सके। शहजादी एवा दोकिया कहती है कि मुझे इस वक्त नहीं मालूम कि मैं कहाँ जाऊँगी, लेकिन इतना ज़रूर जानती हूँ कि इस वक्त ये किला मेरे लिए सबसे खतरनाक जगह है और यहाँ से निकलना मेरे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। ये कहते हुए वो अपने सामान को इकट्ठा करना शुरू हो जाती हैं। उनकी मुलाजमा उनसे कहती हैं कि अगर आप यहाँ से फ़रार होने की कोशिश कर रही हैं तो यकीनन आप ये चाहेंगी कि छुप के निकल जाएं, लेकिन ऐसी कोई जगह नहीं जहाँ से आप छुप कर निकल सकें। ये बात तो सबको पता चल जाएगी। एवा दोकिया कहती है कि पिछले बागीचे में एक सुरंग जा रही है जिसके बारे में मेरे चचा ने मुझे बताया था और उस सुरंग के बारे में बाकी लोगों को नहीं पता। मैं उसी का इस्तेमाल करके यहाँ से फरार होने लगी हूँ। दूसरी तरफ दियोजन और रत्ती आपस में बातचीत कर रहे होते हैं। रत्ती दियोजन से कहता है कि मुझसे ज़्यादा
تم کیکا منوس کو مارنے کے خواہش مند ہوگے۔ کیوں؟ کیونکہ ایک بات تو واضح ہے کہ تم کیکا منوس کی جگہ بیٹھنا چاہتے ہو، تو لہٰذا میرا خیال ہے کہ تم اس معاہدے کو کیسر تک پہنچاؤ گے اور وہاں یہ ثابت کرنے میں کامیاب ہو جاؤ گے کہ کیکا منوس ایک غدار گورنر تھا، اور اس کے بعد کیسر تمہیں یہاں کا گورنر لگا دے گا اور تم یہاں پر براجمان ہو جاؤ گے۔ کیا یہی نہیں چل رہا تمہارے دماغ میں؟ دیوجن کہتا ہے اس بات کا اندازہ لگانے کے لیے تمہیں مزید اپنے آپ کو مضبوط کرنا ہوگا، اور میں ایک بات جانتا ہوں کہ اگر کچھ ایسا ہو بھی گیا تو میں تمہیں اور تمہارے بھائی کو تمہاری سوچ سے زیادہ زمینیں عطا کر دوں گا۔ رتی کہتا ہے کہ ہماری سوچ سے زیادہ نہیں بلکہ تمہاری سوچ سے زیادہ ہمیں چاہیے، یعنی کہ واسپورا کان کی تمام تر سرزمینیں ہمارے ماتحت ہونی چاہیے۔ دیوجن کہتا ہے کہ میں تو صرف تمہارے بھائی کو بیوقوف سمجھتا تھا، تم تو اس سے بھی ایک نمبر آگے نکلے۔ تمہیں لگتا ہے کہ یہ پیشکش جب کیسر کے سامنے رکھی جائے گی تو وہ اس بات پر رضا بند ہوگا؟ رتی کہتا ہے اس خواہش کا اظہار میں کیسر کے سامنے نہیں کروں گا بلکہ اس کو ایوادوکیا کے ذریعے حاصل کروں گا۔ دیوجن حیرانگی سے رتی کی طرف دیکھ رہا ہوتا ہے اور پھر رتی اپنا پورا منصوبہ بتاتا ہے کہ ایواد اور ایوادوکیا کی شادی کروا دی جائے گی، جس کے بعد ایواد یہاں پر حکومت کرے گا، اور کسی بھی قسم کی غلطی کرنے کی کوشش مت کرنا کیونکہ یہ کام ہونے سے تم ہرگز نہیں روک سکتے۔ دوسری طرف شہزادی ایوادوکیا قلعے سے فرار ہو رہی ہوتی ہے۔ دیوجن اور رتی جو آپس میں ٹسل لگائے بات چیت کر رہے ہوتے ہیں، اچانک زور زور سے ایوادوکیا کی آوازیں آنے لگتی ہے کہ مجھے چھوڑ دو، مجھے مت گھسیٹو۔ دیوجن اور رتی اس صورتحال کو دیکھ کر باہر آ جاتے ہیں۔ شہزادی ایوادوکیا کو رتی کے سپاہیوں نے پکڑا ہوا ہوتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پہلے ہی شک تھا کہ یہ عورت یہاں سے فرار ہونے کی کوشش کرے گی، لہٰذا ہم نے تمام تر احتیاطی تدابیر اختیار کر رکھی تھی۔ دیوجن کہتا ہے کہ تم شہزادی ایوادوکیا کو چھوڑ دو۔ رتی کہتا ہے کہ اگر اس کو چھوڑ دیا تو یہ دوبارہ یہاں سے فرار ہونے کی کوشش کرے گی، لہٰذا اس کو زندان میں ڈال دو۔ دیوجن یہ بات سن کر غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ رتی دیوجن کے سامنے کھڑا ہو کر کہتا ہے کہ ذرا اس بات کو سوچنے کی کوشش کرو کہ اگر تمہارے سپاہیوں کو یہ بات معلوم ہوئی کہ گورنر کیکا منوس کے ساتھ تم نے کیا کیا ہے تو تمہارا کیا حال ہوگا۔ تمہیں تو زندان میں بھی نہیں ڈالا جائے گا بلکہ اس سے بھی بدتر حال کیا جائے گا۔ تو میرا تمہیں یہی مشورہ ہے کہ تم اس تمام تر صورتحال سے دور رہو اور اس میں مداخلت کرنے کی کوشش مت کرو، یہی تمہارے لیے اچھا ہوگا۔ دیوجن کے سپاہی جو تلواریں نکال کر رتی کے سپاہیوں سے لڑنے کے لیے تیار ہوتے ہیں، دیوجن ان کو حکم دیتا ہے کہ اپنی تلواریں بیاروں میں واپس ڈال لو۔ شہزادی ایوادوکیا یہ دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے کہ آخر دیوجن اتنا بے بس کیسے ہو سکتا ہے۔ ابھی یہ تمام تر صورتحال جاری ہوتی ہے کہ اچانک قلعے کا دروازہ کھلتا ہے۔ گورنر کیکا منوس اور الپاگوت قلعے میں داخل ہو جاتے ہیں۔ گورنر کیکا منوس داخل ہوتے ساتھ ہی کہتا ہے کہ آخر کار یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ دیوجن اور رتی جب کیکا منوس کی طرف دیکھتے ہیں تو وہ حیران و پریشان ہو جاتے ہیں کہ ہم نے تو اس کو غار میں مار دیا تھا، آخر یہ غار سے نکل کر یہاں تک کیسے آیا ہے۔ گورنر کیکا منوس تلوار نکال کر رتی کے سپاہیوں کے پاس جا کر کہتا ہے کہ تمہاری ہمت کیسے ہوئی کہ تم نے میری بھتیجی یعنی کہ ایوادوکیا کو ہاتھ بھی لگایا، اپنے غلیظ ہاتھ میری بچی سے دور کرو۔ رتی گورنر کیکا منوس سے کہتا ہے کہ مجھے تو تمہارا نام رکھ دینا چاہیے کہ تم دو زندگیوں والے شخص ہو، یا پھر ایسا کہنا چاہیے کہ الپرسلان نے تمہیں غار سے دوبارہ بچا لیا۔ رتی کہتا ہے چلو دیکھتے ہیں جب تمہارے سپاہیوں کو اس بات کا علم ہوگا کہ تم ایک غدار ہو، یعنی کہ الپرسلان صاحب کے ساتھ مل کر تم نے ایک معاہدہ طے کیا تھا اور اس کا ساتھ دے رہے تھے، تو اس کے بعد تمہارے سپاہیوں کا کیا رد عمل ہوگا۔ کیکا منوس جواباً کہتا ہے کہ ابھی اس مسئلے پر بات چیت ہوگی۔ رتی آگے سے کہتا ہے کہ میرا نہیں خیال کہ اس مسئلے کو لے کر کوئی بات چیت باقی رہ گئی ہے، تم ایک غدار ہو اور غدار کو جو سزا ملنی چاہیے وہی ملے گی۔ کیکا منوس جواباً اپنے باپ کی مثال دیتے ہوئے کہتا ہے کہ وہ بتایا کرتے تھے کہ غصہ ایک میٹھے زہر کی طرح ہوتا ہے، اگر اس کا صحیح استعمال کرو تو ٹھیک ہے، لیکن اگر اس کو غلط وقت پر غلط جگہ پر استعمال کیا جائے تو اس کا نقصان صرف اسی شخص کو ہوتا ہے جو غصہ کرتا ہے۔ تو رتی جیسا میں کہتا ہوں ویسا ہی کرو، ہم اس معاملے پر بعد میں بات کریں گے اور اس کا حل بہت آسانی سے نکل آئے گا، تب تک تم خود کو پرسکون رکھو۔ اتنے میں دیوجن کہتا ہے کہ بے شک گورنر کیکا منوس، میرے لیے بھی یہ بات تجسس سے بھری ہوئی ہے کہ آخر آپ کے اور الپرسلان صاحب کے درمیان غار کے اندر کیا بات چیت ہوتی رہی ہے۔ کیکا منوس رتی کو اشارہ کرتا ہے تو وہ لوگ شہزادی ایوادوکیا کو چھوڑ دیتے ہیں۔ دوسری طرف مروا قبیلے کا منظر دکھایا جاتا ہے جہاں اقصا خاتون اور آکنی اماں کے خیمے میں موجود ہوتی ہیں، اور جیسے آکنی اماں نے کلمے کو لے کر دو حصے بنائے ہوتے ہیں، اقصا خاتون بھی ویسے ہی کپڑے پر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لکھ رہی ہوتی ہے۔ آکنی اماں ان سے کہتی ہے کہ اب درمیان سے ان کے دو ٹکڑے کرو۔ ابھی یہ بات چیت جاری ہوتی ہے کہ اتنے میں سلچار خاتون وہاں سے آواز لگاتی ہے کہ کیا میں اندر داخل ہو سکتی ہوں۔ آکنی اماں ان کو اجازت دیتی ہے۔ سلچار خاتون آتے ساتھ ہی کہتی ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ اس مرتبہ دو خوشیاں ایک ساتھ ہو، کیونکہ نوروز بھی ساتھ ساتھ آ رہا ہے
اور تباب در تیاریاں بھی جاری ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ الپرسلان کے حوالے سے ہم اقصیٰ خاتون کا ہاتھ مانگیں۔ اور یہ فیصلہ صرف میری اکیلی کا نہیں ہے، بلکہ میرے ساتھ چاگری صاحب بھی ہیں۔ چاگری صاحب بھی یہی چاہتے ہیں۔ پھر سلچان خاتون اقصیٰ خاتون سے پوچھتی ہیں، کیا ہمارے اس فیصلے سے آپ رضامند ہیں؟ آپ کو کوئی دقت تو نہیں ہے؟ اقصیٰ خاتون کہتی ہے کہ جیسا آپ مناسب سمجھے میں اس میں رضامند ہوں۔ سلچان خاتون خیمے سے چلی جاتی ہیں تو اقصیٰ خاتون آکنی اماں سے کہتی ہیں کہ شاید اب وقت آ گیا ہے کہ میں خود حسن صاحب سے اس معاملے کو لے کر بات کروں، لہٰذا آکنی اماں آپ میرے ساتھ چلے تاکہ ہمیں بات کرنے میں آسانی ہو سکے۔ آکنی اماں جواباً کہتی ہے کہ تمہیں پریشان ہونے کی بالکل بھی ضرورت نہیں، اور اس معاملے کو لے کر تم خود اکیلی جاؤ گی اور ان سے بات کرو گی۔ اقصیٰ خاتون جواباً کہتی ہیں کہ اگر آپ کی یہی رائے ہے تو ٹھیک ہے، میں اکیلے جا کر ہی ان سے بات کر لیتی ہوں۔ ناظرین، الپرسلان بولم نمبر 22 ایپیسوڈ نمبر 63 پارٹ 4 کا اختتام ہوا۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اس آنے والے رمضان کے آخری عشرے میں ہم تمام تر لوگوں کو خوب عبادت کرنے اور اس کے اجر حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جتنے بھی لوگ بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے۔ جتنے لوگ مقروض ہیں یا اللہ ان تمام تر لوگوں کے قرض کی ادائیگی میں ان کی مدد فرما اور ہمارے روزے کو قبول فرما۔ بہت جلد نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔